اللہ اکبر اللہ اکبر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پروگرام فقہی مسائل اور موضوع عائلی زندگی۔ آپ کے سوالات ہمارے پاس موجود ہیں، ان پر ہم اپنے علماء کرام کے ساتھ مل کر گفتگو کریں گے۔ ہمارے لندن سٹوڈیوز میں موجود ہیں ہمارے ساتھ مکرم محترم مولانا ظہیر احمد خان صاحب، اور ٹیلی فون لائن پر استاذ المکرم جناب مبشر احمد کالم صاحب ہمارے ساتھ شامل ہوں گے۔ بغیر کسی اور تمہید کے، آپ جانتے ہیں کہ اس موضوع پر ہم پہلے بات کر چکے ہیں، ای میل ایڈریس اور رابطے کی باقی تفصیلات بھی آپ کے پاس موجود ہیں۔ اگر نئے آنے والے لوگ ہیں تو وہ سکرین سے اس کو نوٹ کر سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں۔ تو سوالات کے سلسلے کی طرف چلتے ہیں۔ پہلا سوال ہم پیش کریں گے مکرم محترم مولانا مبشر احمد کالم صاحب کی خدمت میں، اور سوال یہ ہمیں موصول ہوا ہے ندیم عالم صاحب کی طرف سے، لندن سے۔ کل سا ندیم عالم صاحب لندن سے پوچھنا چاہتے ہیں، انہوں نے دو جو مہر کے تعلق میں، حق مہر کے تعلق میں دو جو دو قسم کی ٹرمنالوجی استعمال ہوتی ہے اس کے متعلق پوچھا ہے، اور ایک اور شک ہے سوال کی۔ وہ کہتے ہیں کہ مہر معجل عین کے ساتھ اور مہر معجل حمزہ کے ساتھ، ان دونوں میں کیا فرق ہے؟ اور دوسرا حصہ سوال کا ان کا یہ ہے کہ کیا حق مہر مقرر کرنے کی کوئی زیادہ سے زیادہ حد بھی مقرر ہے؟ جی، کل بات یہ ہے کہ شریعت نے مرد کو اس بات کا پابند کیا ہے کہ وہ نکاح کے موقع پر اپنی بیوی کو کچھ دے، تاکہ اگر وہ بیوی اس مال کو راہ خدا میں خرچ کرنا چاہے تو اسے خرچ کر سکے، اگر اسے اپنی کوئی جائیداد بنانا چاہے، اس سے کوئی کاروبار کرنا چاہے، اسے کسی ایسے طریق پہ استعمال کرنا چاہے جس سے اس کے لیے کوئی معقول آمد کی صورت پیدا ہو سکے، یا اپنے ماں باپ، بہن بھائیوں، رشتہ داروں، اقربا کی صلہ رحمی کی خاطر ان کی امداد کرنا چاہے تو کر سکے۔ تو یہ مقاصد ہیں مہر کی ادائیگی کے۔ اب کیونکہ مہر کی ادائیگی خاوند نے کرنی ہے، اس لیے قرآن کریم نے ایک بنیادی اصول مقرر فرمایا، فرمایا لا یکلف اللہ نفسا الا وسعہا، اللہ تعالیٰ کسی انسان کو اس کی استطاعت اور توفیق سے بڑھ کر کسی بات کا پابند نہیں کرتا۔ تو خاوند کو یہ فرمایا کہ اپنی استطاعت سے بڑھ کر مہر مقرر نہیں کرتا، تو اس میں بیوی اور اس کے والدین کو بھی یہ نصیحت کی کہ خاوند کی استطاعت سے بڑھ کر مہر کا تم نے مطالبہ ہی نہیں کرنا۔ مگر اس کے ساتھ ساتھ ہی خاوند کو یہ مد نظر بھی رکھنا چاہیے کہ مہر کی مقدار اتنی تھوڑی بھی نہ ہو کہ اس کا دینا یا نہ دینا، مقرر کرنا یا نہ کرنا بیوی کے لیے برابر ہو، اور مہر کی مقدار تعین کرتے وقت اتنے زیادہ بھی نہ ہو کہ وہ اس کی ادائیگی ہی نہ کر سکے۔ قرآن کریم نے اس کی کوئی حد بندی نہیں کی کہ وہ زیادہ سے زیادہ کتنا ہو، بلکہ قرآن کریم ایک مقام پہ فرماتا ہے کہ اگر تم بیویوں کو طلاق دو، وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا، اور تم بیوی کو ایک ڈھیر دولت کا دے چکے ہو، ایک ڈھیر، فرمایا فلا تاخذوا منہ شیئا،
تو وہ جو ڈھیر دولت کا تم نے اپنی بیوی کو دیا ہے اس میں سے ایک ذرہ بھی اس سے واپس نہ دو. تو شریعت یہ بیان فرماتی ہے کہ نکاح کے فوراً بعد بیوی اس مہر کے حصول کی حقدار بن جاتی ہے. اس کی شریعت نے اتنی تاکید کی, فرمایا کہ اگر تمہارا نکاح ہو چکا ہے مگر ابھی رخصتانہ نہیں ہوا, ابھی ازدواجی تعلقات کا قیام نہیں ہوا, مگر کوئی سبب ایسا پیدا ہو گیا جس کے نتیجے میں خاوند بیوی کو طلاق دینے پہ مجبور ہو گیا, تو فرمایا اس صورت میں بھی جو مہر مقرر ہوا اس کا نصف ادا کرنا ہوگا. اور اس کے بارے میں قرآن کریم نے ایک اور نصیحت فرمائی, فرمایا فَمَسْتَمْتَعْتُمْ بِهِ مِنْهُنَّ فَآتُوهُنَّ أُجُورَهُنَّ, جب تم بیویوں سے ازدواجی تعلقات قائم کر لو تو فوراً بیوی کو اس کا مہر ادا کرو, اس کے بعد وہ فوراً مہر کی مکمل ادائیگی کی, مکمل وصولی کی حقدار بن جاتی ہے. یہ بات کہ لوگوں نے الفاظ ایجاد کیے کہ یہ مہر مؤجل ہے عین کے ساتھ اور یہ مہر مؤجل ہے حمزہ کے ساتھ, وہ کہتے ہیں مہر مؤجل سے یہ مراد ہے کہ ایسا مہر جو نکاح کے وقت فوری طور پہ ادا کر دیا جائے, مؤجل کہتے ہیں جو جلدی ہو, یا بیوی کے مطالبے پہ اندر طلب ادا کرنا تسلیم کیا جائے. اور مہر مؤجل یعنی حمزے کے ساتھ کہتے ہیں مہر کا وہ حصہ ہے جو میاں بیوی کی خدا نخواستہ علیحدگی ہو جائے خلا کی طلاق کی صورت میں, یا خاوند کی وفات کے بعد بیوی بیوہ ہو جائے تو پھر اس کو ادا کرنا ہوگا. تو مہر کی حیثیت ایک قرضے کی بن جاتی ہے پھر, جو خاوند کے ترکے میں سے اس کے دیگر قرضوں کی طرح بیوی کو ادا ہوگا, اس کے بعد بیوی کا خاوند کا ترکہ تقسیم ہوگا. حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں شرن مہر عورت کا حق ہے, اور اس حق کا طلاق یا عدم طلاق سے کوئی تعلق نہیں, نکاح کے ساتھ ہی عورت کا یہ حق قائم ہو جاتا ہے. بات یہ ہے کہ جو حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ عنہ نے فرمایا, یہ مضمون قرآن کریم نے بیان فرمایا. قرآن پاک فرماتا ہے وَآتُ النِّسَاءَ صَدُقَاتِهِنَّ نِحْلَةً, اے مردو اپنی بیویوں کو ان کا حق مہر دل کی خوشی کے ساتھ دو, یہ نہیں کہ نہیں دیا جب جھگڑا پیدا ہو گیا طلاق دے دی تو پھر اس وقت مجبوری کی حالت میں دیا, تو وہ دل کی خوشی نہیں ہے. دل کی خوشی کے ساتھ حق مہر کا دینا یہ قرآن کریم نے خاوند کو حکم دیا ہے. حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ عنہ اپنے ایک خطبہ نکاح میں فرماتے ہیں حق مہر کی بابت, یہ ایک قرضہ ہے جو عورت کی طرف سے مرد پر ہے, اس کا ادا کرنا بہت ضروری ہے. حضور ایک اور خطبہ نکاح میں فرماتے ہیں پس جو لوگ صرف دوسروں کو دکھانے کے لیے بڑے بڑے مہر باندھتے ہیں اور ادا نہیں کرتے وہ گناہگار ہیں, اور جو اپنی حیثیت سے کام باندھتے ہیں وہ بھی گناہگار ہیں. صحابہ کے طرز عمل سے معلوم ہوتا ہے وہ پہلے ہی ادا کر دیتے تھے, بس ایسا ہی کرنا چاہیے. ہاں اگر کوئی ایک دفعہ سارا نہ ادا کر سکے تو کچھ مدت میں ادا کر دے, لیکن ادا ضرور کرے. مؤجل اور غیر مؤجل کے الفاظ بات کی ایجاد ہیں, شریعت اسلام سے ان کا کوئی تعلق نہیں ہے, بس جہاں تک ہو سکے پہلے ادا کرنا چاہیے, ورنہ آہستہ آہستہ یہ ایک قرضہ ہے جو عورت کی طرف سے مرد پر ہے, اس کا ادا کرنا بہت ضروری ہے. جی شکریہ کل صاحب, بہت شکریہ آپ کا. اب ناظرین کرام اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں.
دیر صاحب، بعض دفعہ یہ سننے میں یا دیکھنے میں آتا ہے کہ لوگ شادی سے پہلے یا نکاح سے پہلے بعض شرائط جو ہے وہ مقرر کرتے ہیں یا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو کیا نکاح یا شادی کے لیے شرائط مقرر کرنے کی اجازت ہے؟ اصل میں آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی بنیادی بات ہمیں سمجھائی ہے، اور وہ یہ ہے کہ انما الاعمال بالنیات، ہر عمل کا دار و مدار نیت پر ہوتا ہے، جس قسم کی نیت ہوگی اسی قسم کا اس پہ نتیجہ اس کا نکلے گا، اور اسی قسم کا اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کا سلوک ہوگا. اور اصل بات یہ ہے کہ اگر تو کوئی ایسی شرط ہے جو طمع اور لالچ پر مبنی ہے، جس طرح کے پچھلے پروگرام میں محترم کالوں صاحب نے ایک پروگرام میں بڑی تفصیل کے ساتھ اس بات پہ روشنی ڈالی تھی کہ جہیز وغیرہ طمع اور لالچ کے نتیجے میں جو مانگا جاتا ہے اور طلب کیا جاتا ہے وہ شریعت نے قطعاً اس کی اجازت نہیں دی، لیکن اگر اپنے طور پہ لڑکی والے جتنا مرضی اپنی بچی کو دے دیں جس میں لڑکے والوں کی طرف سے کوئی طمع نہ ہو تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. اسی طرح اگر اس قسم کی شرط ہے جس میں لالچ اور طمع ہے کہ ہم یہ نکاح یا یہ شادی تب کریں گے کہ اتنا جہیز لڑکے والوں کی طرف سے شرط ہو کہ لڑکے کے نام لگوایا جائے، یا لڑکی والوں کی طرف سے شرط ہو کہ لڑکے والے اتنا زیور ڈالیں یا اس قسم کی بری لے کے آئیں تو تب یہ نکاح ہوگا، تو یہ ساری ایسی شرائط ہیں جو ناجائز ہیں اور جس کی شریعت نے قطعاً کوئی اجازت نہیں دی. سیدنا حضرت مسلم اور رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک موقع پر اسی جہیز کے ضمن میں ہی حضور فرماتے ہیں، میں وہ حضور کے الفاظ پڑھ دیتا ہوں، الفضل 12 جون 1960 میں یہ شائع ہوئے، حضور نے فرمایا کہ شادی کے موقع پر بیوی کے لیے کپڑے وغیرہ دینا سنت ہے، یعنی کپڑے وغیرہ بیوی کے لیے لانا، بری وغیرہ لانا تو سنت ہے، لیکن اگر کوئی لڑکی والا یہ شرط کرے کہ اتنے کپڑے دو اور اتنا زیور لاؤ تو یہ بھی ناجائز ہے. اس کے سوا اگر کوئی یہ بھی شرط کی جائے تو وہ ناجائز ہے اور وہ نکاح نکاح نہیں رہے گا بلکہ حرام ہو جائے گا. یعنی اس کے سوا اگر کوئی بھی شرط کی جائے تو وہ ناجائز ہے اور وہ نکاح نکاح نہیں رہے گا بلکہ حرام ہو جائے گا، کیونکہ شریعت نے نکاح کے لیے صرف مہر کو ہی ضروری قرار دیا ہے، اور جو شخص اس کے علاوہ شرائط پیش کرتا ہے وہ گویا نئی شریعت بناتا ہے. تو یہ تو اس قسم کی شرائط ہیں جن کا تعلق طمع اور لالچ کے ساتھ ہے، اور جس میں دوسروں سے مطالبے اس قسم کے کیے جائیں جس میں انسان کی طمع اور لالچ نظر آئے تو اس کی شریعت نے اجازت نہیں دی. جہاں تک ایسی بات کا تعلق ہے، بعض ایسے حقوق ہیں جو کسی کو حاصل ہیں، اس سے تعلق رکھنے والی اگر نکاح سے پہلے کوئی شرائط طے کی جائیں تو ان میں کوئی حرج نہیں. مثال کے طور پہ، باوجود اس کے کہ اسلام نے ایک مرد کو چار ضرورت پڑنے پر چار شادیوں کی اجازت دی ہے، لیکن اگر کوئی بیوی نکاح سے پہلے یہ شرط کرے کہ میں کسی ایسے شخص سے شادی کروں گی جو میرے سے یہ شرط کرے کہ وہ دوسری شادی نہیں کرے گا، تو اس قسم کی شرائط طے کرنے کو شریعت نے حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے ارشاد کی روشنی میں جائز قرار دیا ہے، اور اس میں اس خاوند کے لیے یہ اجازت ہے کہ اگر وہ شرط نہیں رکھنا چاہتا تو نہ وہاں شادی کرے. تو اس کے متعلق یہ چونکہ کسی طمع اور لالچ پہ مبنی نہیں بلکہ ایک تحفظ کی بنا پہ، تحفظات کے تحت ایک اور عورت جو ہے وہ اپنے لیے ایک محفوظ، اپنا حق محفوظ کر رہی ہے، تو اس کے لیے کوئی اجازت، اسے اجازت ہے. اس کے متعلق جو سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے ارشادات ہیں وہ میں ایک ارشاد حضور کا پڑھ دیتا ہوں، یہ چشمہ معرفت میں حضور نے تحریر فرمایا. حضور فرماتے ہیں، اس جگہ مخالفوں کی طرف سے یہ اعتراض ہوا کرتا ہے کہ تعدد ازدواج میں یہ ظلم ہے کہ اعتدال نہیں رہتا. اعتدال اسی میں ہے کہ ایک مرد کے لیے ایک ہی بیوی ہو، مگر مجھے تعجب ہے کہ وہ دوسروں کے حالات میں کیوں خام مداخلت کرتے ہیں، جبکہ یہ مسئلہ اسلام میں شائع متعارف ہے کہ چار تک بیویاں کرنا جائز ہے، مگر جبر کسی پر نہیں، اور ہر ایک مرد اور عورت کو اس مسئلے کی بخوبی خبر ہے. یعنی ہر مسلمان جانتا ہے، عورت بھی جانتی مرد بھی جانتا ہے، تو یہ ان عورتوں کا حق ہے کہ جب کسی مسلمان سے نکاح کرنا چاہیں تو اول شرط کرا لیں کہ ان کا خاوند کسی حالت میں
کسی حالت میں دوسری بیوی نہیں کرے گا، اور اگر نکاح سے پہلے ایسی شرط لکھی جائے تو بے شک ایسی بیوی کا خاوند اگر دوسری بیوی کرے تو جرم نقض عہد کا مرتکب ہوگا، لیکن اگر کوئی عورت ایسی شرط نہ لکھاوے اور حکم شرع پر راضی ہوئے تو اس حالت میں دوسرے کا دخل دینا بے جا ہوگا، اور اس جگہ یہ مثل صادق آئے گی کہ میاں بیوی راضی تو کیا کرے گا قاضی۔ تو یہ دونوں قسم کی میں نے باتیں آپ کے سامنے رکھ دیں، اور دونوں قسم کے معاملات سے متعلق شرائط کا جو شریعت میں جو جائز، جس حد تک جائز ہے، جو ایک حد ہے، اس کا بھی بیان کر دیا کہ اگر وہ لالچ نہیں ہے، کسی اپنے حقوق کی کا تحفظ مراد ہے، تو ایسی عورت کو بھی حق حاصل ہے، مرد کو بھی ایسی شرط رکھنے کا حق حاصل ہے، لیکن کوئی ایسی شرط جس میں لالچ طمع ہو، جو دکھاوا نمود پہ مبنی ہو، تو ایسی شرائط جو ہیں وہ اسلام نے ان کی اجازت نہیں دی، جیسا کہ حضرت مسلم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ کپڑے دینا تو سنت ہے، کوئی حرج کی بات نہیں، عورت کو بچی کو لوگ دیتے ہیں کچھ، لیکن اگر ساتھ یہ شرط ہو کہ وہ ضرور اتنا زیور اور اتنے کپڑے لے کے آؤ، تو اس قسم کی شرائط جو ہے نا وہ نہیں لگائی جا سکتی۔ جی ٹھیک ہے حضرت صاحب، بہت شکریہ، جزاکم اللہ حسن الجزا۔ کل صاحب ایک سوال آپ کی خدمت میں اب پیش کرنا چاہتا ہوں، بظاہر ایسا محسوس ہوگا کہ شاید یہ سوال تو ہمارے شروع کے جو بعض پروگرام ہیں ان میں آ جانا چاہیے تھا، یا ایسا بنیادی بات ہے ایسی کہ اس کو ایک نمایاں سوال کے طور پر شاید ڈیل کرنے کی ضرورت نہیں، لیکن میں یہ وضاحت کرنا چاہتا ہوں کہ بعض حالات میں اور بعض دنیا کے جیسے افق بدل رہے ہیں، اور جو ماڈرنزم جو ہے وہ داخل ہو رہا ہے، اور بہت سی سہولتوں کے داخل ہو جانے کی وجہ سے بعض دفعہ بعض خرابیاں جو ہیں وہ بھی راہ پا لیتی ہیں، تو اس نقطہ نظر کو سامنے رکھ کر یا اس پس منظر کو دیکھتے ہوئے جو ہے، اگر ہم خاص طور پر ایسے ممالک کو مد نظر رکھیں کہ جہاں پر عورت کو مالی فراوانی حاصل ہو جاتی ہے، تو اس وقت میں بعض دفعہ کسی قدر عدم توجہی، لاپرواہی یا تساہل جو ہے اپنے گھریلو معاملات میں جو ہے وہ بھی بعض دفعہ دیکھنے میں آتا ہے۔ بہرحال سوال کل صاحب میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں کہ اسلامی نقطہ نظر سے خاوند کا کیا مقام، مرتبہ اور عزت ہے، برائے کرم اس پر ذرا تفصیل سے اگر آپ ہمارے ویورز کو مطلع فرما دیں تو بہت مہربانی ہوگی۔ بات یہ ہے کہ گھر خاوند اور بیوی کے ساتھ چلتا ہے، اگر دونوں کی مرضی مختلف ہو، دونوں کی رائے مختلف ہو، تو گھر نہیں چل سکتا۔ اس لیے کسی ایک کو فوقیت دینا یہ منشائے فطرت ہے۔ کوئی بھی ادارہ ایک سرپرست اور سربراہ کے بغیر نہیں چل سکتا۔ اگر اس ادارے کا سارا سٹاف اور اس کے تمام کارکنان اپنی اپنی مرضی کے مطابق کام کریں تو وہ ادارہ ناکام ہو جائے گا۔ تو اسلامی شریعت نے گھر کا سربراہ اور سرپرست وہ خاوند کو قرار دیا، چنانچہ فرمایا الرجال قوامون علی النساء، خاوند بیویوں پر نگران ہیں، یہ نہیں فرمایا کہ بیوی خاوند پر نگران ہے۔ اور اس نگران کے لفظ میں اس مضمون کو بیان کیا گیا کہ بیوی کو خاوند کی اطاعت کرنی چاہیے، اگر دونوں کی رائے میں اختلاف ہو تو پھر بیوی کو خاوند کی رائے کو فوقیت دینی چاہیے، کیونکہ اگر بیوی خاوند کی رائے کو فوقیت نہیں دیتی اور اپنی رائے پہ چلتی ہے اور اپنے خاوند کی اطاعت نہیں کرتی، تو گویا وہ جو قرآن کریم نے خاوند کو نگران کا مرتبہ عطا کیا، اس مرتبے کا انکار کر کے اس اسلامی تعلیم کی نافرمانی کا ارتکاب کر رہی ہے۔ چنانچہ قرآن کریم بیویوں کے بارے میں فرماتا ہے فصالحات قانتات حافظات للغیب بما حفظ اللہ، کہ نیک عورتیں کون ہیں؟ قانتات، جو اپنے خاوند کی فرما بردار ہیں۔
اس میں جو فرمایا کہ کان اطاعت ان فرما بردار ہیں، اس جملے میں فرما بردار سے مراد خدا کی فرما برداری مراد نے، وہ تو فصالحات کے لفظ میں آ گئی، بلکہ اس سے اگلا جملہ یہ ہے واللاتی تخافون نشوزہن، کہ جن بیویوں کی نافرمانی کا اور سرکشی کا تمہیں خدشہ ہو، فائزوہن، تو ان کو نصیحت کرو۔ تو یہ جملے کا سیاق و سباق بتا رہا ہے کہ اس آیت کریمہ میں کان اطاعت ان سے مراد خاوند کی فرما برداری ہے۔ تو اس آیت میں یہ اسلامی نقطۂ نگاہ پیش کیا گیا کہ قرآن پاک کی نگاہوں میں نیک عورت کون ہے؟ کان اطاعت ان، جو خاوند کی فرما بردار ہو، حافظات للغیب بما حفظ اللہ، اور جن چیزوں کی خدا نے حفاظت کی ہے خاوند کے رازوں کی، وہ حفاظت کرے۔ حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں فرماتے ہیں کہ اگر میں کسی کو حکم دے سکتا کہ وہ اللہ کے سوا کسی دوسرے کو سجدہ کرے، تو میں بیوی کو کہتا کہ وہ اپنے خاوند کو سجدہ کرے۔ اسی طرح ایک حدیث کے الفاظ ہیں کہ حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیویوں کو ایک حکم دیا کہ تمہارے گھر کوئی ایسا شخص نہیں آنا چاہیے، کسی ایسے شخص کو اپنے خاوند کے گھر میں نہ آنے دو جس کا گھر میں آنا خاوند پسند نہ کرتا۔ تو خاوند کا یہ مقام شریعت نے بیان کیا، اس کی رائے اور مرضی کی یہ اہمیت بیان کی ہے۔ پھر فرمایا کہ عورت اپنے خاوند کے مال سے کوئی چیز خاوند کی اجازت کے بغیر صدقہ نہ کرے، اگر ایسا کرے گی تو اس کا اجر اس کے خاوند کو ملے گا اور عورت گناہگار ہوگی۔ فرمایا کہ خاوند کی اجازت کے بغیر عورت گھر سے نہ نکلے۔ پھر فرمایا کہ اگر خاوند گھر میں ہو تو اس کی بیوی اپنے خاوند کی اجازت کے بغیر نفلی روزہ نہ رکھے۔ اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں فرماتے ہیں جس عورت نے پانچوں وقت کی نماز پڑھی اور رمضان کے روزے رکھے اور اپنے آپ کو برے کام سے بچایا اور اپنے خاوند کی فرما برداری کی اور اس کا کہا مانا، ایسی عورت جنت میں جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے۔ ایک حدیث میں ہے کہ حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ بیوی کا یہ فرض ہے کہ خاوند کی موجودگی میں خاوند کے مال اور خاوند کی عزت اور اس کے نفس کی حفاظت کرے۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے خاوند کے مقام کو بیان کرتے ہوئے اور عورتوں کو نصیحت کرتے ہوئے ایک مرتبہ فرمایا، عورت پر اپنے خاوند کی فرما برداری فرض ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اگر عورت کو اس کا خاوند کہے کہ ڈھیر اینٹوں کا اٹھا کر وہاں رکھ دے، اور جب عورت اس بڑے اینٹوں کے انبار کو دوسری جگہ پر رکھ دے، تو پھر اس کا خاوند اس کو کہے کہ پھر اس کو اصل جگہ پر رکھ دے، تو اس عورت کو چاہیے کہ چون چرا نہ کرے بلکہ اپنے خاوند کی فرما برداری کرے۔ ملفوظات جلد پنجم صفحہ 30۔ تو اس حدیث پاک میں حضرت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیوی پر خاوند کی اطاعت کی اہمیت کو بیان کرنے کے لیے بطور مثال یہ بیان فرمایا۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں تقوی اختیار کرو۔ حضور عورتوں کو نصیحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں تقوی اختیار کرو، دنیا سے اور اس کی زینت سے بہت دل مت لگاؤ، قومی فخر مت کرو، کسی عورت سے ہنسی ٹھٹھا نہ کرو، خاوندوں سے وہ تقاضے نہ کرو جو ان کی حیثیت سے باہر ہیں، کوشش کرو کہ تا تم معصوم اور پاک دامن ہونے کی حالت میں قبروں میں داخل ہو۔ خدا کے فرائض نماز زکوٰۃ وغیرہ میں سستی مت کرو،
اور اپنے خامدوں کے دل و جان سے مطیع رہو، بہت سا حصہ ان کی عزت کا تمہارے ہاتھ میں ہے، تو تم اپنی اس ذمہ داری کو ایسی عمدگی سے ادا کرو کہ خدا کے نزدیک صالحات قانتات میں گنی جاؤ، اسراف نہ کرو اور خامدوں کے مالوں کو بے جا طور پر خرچ نہ کرو۔ حضرت خلیفۃ المسیح اول رضی اللہ عنہ نے ایک خطبہ نکاح میں فرمایا، جیسا کہ میں مردوں کو بار بار تاکید کرتا ہوں کہ اپنی عورتوں کے ساتھ نیک سلوک کیا کریں، ایسا ہی میں عورتوں کو بھی خامدوں کے حقوق کے متعلق واضح کیا کرتا ہوں۔ عورت اور مرد کے درمیان بہت محبت کے تعلقات ہونے چاہیے، جن سے مومنوں کے گھر نمونہ بہشت بن جائے۔ حضرت خلیفۃ المسیح ثانی رضی اللہ عنہ کا ایک ارشاد سنا کر میں اس بات کو ختم کرتا ہوں۔ حضور فرماتے ہیں، اصل بات یہی ہے کہ خدا تعالیٰ نے خود ہی قانون قدرت کے ذریعے اس کی حد بندی کر دی ہے، جس سے کوئی تجاوز نہیں کر سکتا۔ یہ طریق افسری اور ماتحتی کا جو میاں بیوی کے درمیان رکھا گیا ہے، محض اس لیے ہے کہ تا دونوں بغیر کسی قسم کی شکر رنجی کے ایک دوسرے سے تعاون کر سکتے۔ جی ٹھیک ہے، کل صاحب بہت شکریہ، جزاکم اللہ احسن الجزا۔ یہ ایسا ٹاپک ہے، ایسی ضرورت کا ٹاپک ہے کہ ہم انشاءاللہ ناظرین کرام اس پر پھر بھی بات کریں گے، اور جو باقی اس کے پہلو ہیں، باقی جو اس کی تفصیلات ہیں، ان پر بھی ہم انشاءاللہ گفتگو کریں گے، تاکہ صحیح اسلامی نقطہ نظر اس کو پیش کیا جا سکے۔ پیش تو وہ ہو چکا ہے، وہ کتاب جو باتیں ہیں وہ قرآن کریم میں، احادیث میں، سیدنا تقدس مسیح موعود علیہ السلام نے وہ پیش کی ہوئی ہیں۔ کوئی ایسی نئی چیز جو ہے وہ ہم پیش نہیں کرنے والے، مقصد یہ ہے کہ یاد دہانی ان باتوں کی، جیسے کہ قرآن کریم فرماتا ہے کہ ذکر فائن ذکر تنفع المؤمنین، کہ نصیحت کیا کرو، یاد دہانی کروایا کرو۔ یاد دہانی جو ہے یا نصیحت کرنا، یہ مومنوں کو فائدہ دیتا ہے۔ تو اس غرض سے ہم انشاءاللہ ان موضوعات پر دوبارہ بھی گفتگو کریں گے، اور دوسرا پہلو جو ہے، ایسا بہتر ہے کہ ہم یہاں ذکر کر دیں، کہ وجہ اس کے ہمیں تواتر سے ایسی ای میل آنی شروع ہوں۔ ہاں جی، نہیں، کہ جس میں اس میں اسلام نے بڑا جو بیلنس رکھا ہے، بیلنس جو ہے کہ مرد اور عورت دونوں جو پہلو ہیں، ہم ان پر جو ہے انشاءاللہ گفتگو کریں گے، اور اگلے پروگراموں میں ہم خواتین کے یا بیویوں کے جو حقوق ہیں۔ نہیں، ابھی جو محترم کالوں صاحب نے جو جتنے بھی حضرت مسلم موت کے ارشادات پڑھے ہیں، حضرت مسلم، اس میں یہی ہے کہ دونوں میاں بیوی نے مل کے اس گھر کو چلانا ہوتا ہے، دونوں کو ایک دوسرے کے حقوق کا اور ایک دوسرے کی عزت و احترام کا خیال رکھنا پڑتا ہے، تبھی گھر چلتا ہے، ورنہ تو وہ بگاڑ پیدا ہو جاتا ہے، زندگی کی یہ جو گاڑی ہے یہ انبیلنس ہو جاتی ہے۔ جی بالکل ٹھیک ہے۔ تو ناظرین کرام، انشاءاللہ آئندہ پروگراموں میں ہم جو ہے مزید گفتگو کریں گے، آپ کے سوالات کا ہمیں انتظار رہے گا انشاءاللہ، نئے سوالات کے ساتھ اگلے ہفتے پھر ملاقات ہوگی۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔